بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں عامل محمد عرفان، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل. سب سے پہلے کروڑوں درود و سلام ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. جز اللہ عنا سید الکریم السید الاعظم سیدنا عظیمنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما ہوا اہلہ. اللہ کریم میرے آپ کے اور تمام مسلمانوں کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ کریم دنیا آخرت کی تمام نعمتیں تمام بھلائیاں آپ کو اور مجھ کو نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین. اگر آپ پسند کی جگہ شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رشتہ وہاں پر ہو جہاں پر آپ چاہتے ہیں، تو پھر آپ یہ عمل کریں گے. عمل یہ ہے، آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے اس کا طریقہ کار بھی آپ کو بتاتا ہوں، لیکن پہلے آپ کو سمجھا دوں. یہ عمل آپ نے پڑھنا ہے، اللہم یا رب جبرائیل علیہ السلام و اسرافیل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام و اسرائیل علیہ السلام و حاملۃ العرش والکرسی و من الناس من یتخذ من دون اللہ ولو یر اللذین ظالموا اذ یرون العذاب ان القوۃ للہ جمیعاً وان اللہ شدید العذاب شدید الہو. یہاں پر محبوب کر اس کی والدہ کا نام آئے گا. اگر محبوب کی والدہ کا نام معلوم نہ ہو تو صرف محبوب کا نام لے، الہو آگے طالب اپنا اور اپنی والدہ کا نام لے. یہ بہت بہت زبردست عمل ہے. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ لڑکی یا اس کے گھر والے نہیں مانتے یا لڑکا یا اس کے گھر والے نہیں مانتے، تو آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ شادی کے لیے سب کے سب مان جائیں گے. طریقہ کار اور بھی بہت سارے طریقے ہیں، میرے چینل پر موجود ہیں، لیکن یہ طریقہ سب سے الگ ہے ان کے دل میں محبت پیدا کرنے کے لیے جو شادی کا انکار کرتے ہوں. سب سے آسان طریقہ جو یہ ہے کہ ان میں سے کسی بھی فرد کے اگر پاؤں کی مٹی مل جائے تو بہت اچھا ہے، پاؤں کی مٹی نہ ملے تو کسی کا کوئی کپڑا ہی مل جائے وہ بھی ٹھیک ہے. اگر وہ بھی نہ ملے تو آپ ان کی تصویر کے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں. یہ عمل آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے ہر نماز کے بعد، صرف 7 دن لگاتار، انشاءاللہ وہ سب کے سب مان جائیں گے. اگر آپ کپڑے پر دم کریں گے تو آپ صرف دن میں 1 مرتبہ کریں گے اور 7ویں دن کے بعد اس کو جلا دیں گے. اگر مٹی پہ دم کرنا ہو تو مٹی آپ ہر نماز کے بعد دم کریں گے، 7ویں دن کے بعد وہ مٹی جو ہے آپ آگ میں جلا دیں، آگ میں ڈال دیں. اگر تصویر پر دم کرنا ہو تو ہر نماز کے بعد صرف 7 مرتبہ اول آخر درود شریف پڑھ کر آپ اس کی تصویر کے اوپر پھونک ماریں جو نہیں مانتا، تو انشاءاللہ وہ مان جائے گا. یہ جو میں نے پڑھا ہے آپ اس کو توجہ سے یاد کر لیں اور اس کے مطابق عمل کریں. آپ نے یہی عمل پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد. اللہم یا رب جبرائیل علیہ السلام و اسرافیل علیہ السلام و میکائیل علیہ السلام و اسرائیل علیہ السلام و حاملۃ العرش والکرسی و من الناس من یتخذ من دون اللہ ولو یر الذین ظالموا اذ یرون العذاب ان القوۃ للہ جمیعا و ان اللہ شدید العذاب. شدید الحب محبوب کر اس کی والدہ کا نام، آگے اپنا اور اپنی والدہ کا نام لیں اور تصویر کے اوپر پھونک مار دیں.
अमल बहुत मुजरब है, इंशाल्लाह 7 दिन के अंदर अंदर जो इनकार कर रहे हैं रिश्ते के लिए वो फौरन मान जाएंगे। मुजरब अमल है। अगर कोई बात समझना है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।